السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام محمد جنید ہے اور میرا علامہ صاحب سے یہ سوال ہے کہ حسی جانور کی قربانی جائز ہے یا نہیں؟ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بالکل، خصی جانور کی قربانی کرنا بالکل جائز ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی ثابت ہے۔ سنن ابی داؤد شریف کی حدیث پاک کے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید الاضحیٰ کے دن سینگوں والے سیاہ و سفید دھبے دار خصی دو مینڈے ذبح فرمائے۔ اس حدیث سے پتہ چلا کہ خصی جانور کی قربانی نہ صرف جائز بلکہ افضل ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔